समुद्र में भी तुरानी हुई है, भवन हुई है। तो बला के भवन में ए गरीब नवाज हमारी करती पड़ गई। बला के भवन में, बला के तलातू में आका हमारी कश्ती जो है वो पड़ गई है। बगिर बातें बला उस्तादा कश्ती वही फाने शिकस्ता रात पुश्ती। ए आका उन लोगों के जो परेशान हाल हो, जो शिकस्ता हाल है, जो कमजोर है, उनकी मददगिरी आपका काम है। सुभान अल्लाह, उनकी कुछ पता ही आपका काम है। आपकी कुछ पता ही करने वाले हैं, उनकी मदद करने वाले हैं। बहते खाजे उस्मान हारूनी, आपके पीर मुर्शिद सरकार खाजे उस्मान हारूनी का वास्ता, उनका वास्ता दे रहा हूं। हुजूर मदद कुल या मोई नदी चिश्ती, ऐ मोई नदी चिश्ती है, मेरी मदद कर दीजिए। सुभान अल्लाह, मदद फरमा दीजिए। ये तो हो गए रुबाई का तर्जुमा। और मैंने जो आयत करीमा तिलावत की है, क्योंकि मदद की बात यहां आई, मदद कुल इस रुबाई में, इस रुबाई को न जाने कितने मशाइख ने पढ़ा, न जाने कितने औलिया तरीकत ने पढ़ा, आज की रुबाई में कोई बुरा नहीं है। तो इसमें मदद का नाम आया, मदद लफ्ज मदद। और उलमा यहां मौजूद है, अहले इल्म भी है, उलमा की सोहबत याफ्ता भी है। मदद का जुमला सूरह फातिहा में दिया है, मदद का जुमला, मदद का लफ्ज मांगना सूरह फातिहा में दिया है। और जिस आयत में ये मदद का लफ्ज आया है, मैंने उसी को उन्वान सुखर बनाया, मैंने उसी को उन्वान सुखर बनाया। अब तवज्जो पूरी मेरी तरफ हो, बात बहुत इंशाअल्लाह अहम आपके को सुधार करना चाहिए। ईशा में खुदा होंगे तो जानते हो कि सूरह फातिहा में मस्जिद में सब आए और कुरान पाक की पहली सूरह आसमान से उतरी हुई कुरान मुकद्दस की पहली सूरह सूरह फातिहा। तो सूरह फातिहा में रब ने अपने बंदों को अपने अंदाज से तरीका समझाया, मेरी बारगाह में मेरी हमद कैसे बजा लाओ, फिर मेरी बारगाह में अपनी कुबूतियत तो इस्तियानत का इजहार कैसे करो, फिर मेरी बारगाह में दुआ कैसे करो। सूरह फातिहा के तीन अहम जुज है। पहला जुज सूरह फातिहा का हमद इलाही है, दूसरा जुज सूरह फातिहा का इल्हाम कुबूतियत तो इस्तियानत है, तीसरा जुज सूरह फातिहा का दुआ और तलब हिदायत है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब तीनों को बहुत तवज्जो से सुन लो, उसके बाद सरकार गरीब नवाज की बारगाह में तेरा जल्द पेश करेंगे। पहले तो मैं दुआ करता हूँ सरकार गरीब नवाज अपने पीर और मुर्शिद के वसीले और सदके इस खराइज जश्न गरीब नवाज की कुलियत को सलामत आता आमीन। इस्लामिया के बेटे हमारे मामीन हाजरीन सामीन दादीन ने जो ये जश्न गरीब नवाज बना है, इसे आप कबूल फरमा लें और कबूल फरमा लेंगे, ये खुदा के दरबार तक कबूल हो जाए। आमीन। अब आइए कलमा सुनिए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तर्जुमा पहले से, क्योंकि दूसरी आयत में बोलूंगा तो बहुत ज्यादा लग जाए, क्योंकि उन्वान यही है। ऐ परवरदिगार, अल्लाह ने तरीका दिया हमको, किस तरह दुआ करो मेरी बारगाह में, सूरह फातिहा पढ़कर नमाज में, हर मामले में, हर अहम काम में, अच्छे कामों में। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ मौला, ऐ परवरदिगार, हम खासकर तुझी को पूजे, वइय्याका नस्तईन, और खासकर तुझसे ही मदद चाहे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और खासकर तुझसे ही मदद चाहे। मदद की बात यहां है, और मदद तुम या मोइनुद्दीन चिश्ती, मदद वहां भी है। इस आयत को लेकर वो ग्रुप, उस मकतबे फिक्र के लोग जो औलिया अल्लाह की मदद के मुनकिर हैं, उनसे मदद मांगने के खिलाफ हैं, उनके मजारात पे जाने को रोकते हैं,
تو نماز میں کہہ دو پاتبر مولا ہم خاص کر تجھی کو پوجائیں، خاص کر تجھ سے ہی مدد چاہے، تو پھر کیا ضرورت ہے مصطفیٰ جان رحمت سے رسول پاک سے مدد مانگنے کی؟ کیا ضرورت ہے علی پاک سے مدد مانگنے کی؟ کیا ضرورت ہے غوث پاک سے مدد مانگنے کی؟ کیا ضرورت ہے فوج پاک سے مدد مانگنے کی؟ جب تم خود نماز میں اور سورۃ فاتحہ میں کہتے ہو مولا ہم خاص کر تجھی کو پوجیں، خاص کر تیری عبادت کریں، خاص کر تجھ سے ہی مدد چاہے، تو اللہ سے مدد مانگنے کے لیے خاص کر کہ تم تجھی سے مدد چاہے اور مدد غیر اللہ سے مانگتے ہو، یہ ان کی پہلی دلیل ہے، یہ ان کا عبادت کیا ہے، کیا نام ہے، کیا مطلب عبادت کا؟ توجہ
لینا میری طرح. عبادت عربی لینگویج ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، اور عبادت عبد سے مشتق ہے، اور عبد کے معنی ہوتے ہیں اپنے آپ کو مٹا دینا، اپنے آپ کو مٹا دینا، اپنے آپ کو ٹھوس کر دینا، اپنے آپ کو نیست و نابود کر دینا، اپنے آپ کو نتھنگ کر دینا، یہ میننگ ہے عبادت. اب آئیے اسی نظریے کو لے کر کوئی کل ریلوے ٹریک پہ جائے اور کٹ جائے کہ میں عبادت کروں، وہ عبادت ہوگی، خودکشی ہوگی، فیل حال ہوگا. دوسرا آدمی اٹھے گی عبادت کا یہی نظریہ ختم ہو جانا، پانی میں جا کے سمندر میں ڈوب جائے، عبادت ہوگی نہیں ہوگی. تیسرا اٹھے عبادت کی فارم ہاؤس ہے، عبادت کے نظریات سے، اور عبادت نے الہی کے جذبات میں آ کر جائے اور آگ اکٹھا کر کے لکڑی اکٹھا کر کے آگ میں جل جائے، عبادت ہوگی نہیں ہوگی. اے مولا تیری عبادت کا مقصد تو یہی ہے اپنے آپ کو مٹا دینا. پھر جب مٹنا عبادت نہیں ہے تو پھر عبادت کیا ہے؟ تو رب کے پاس ہے کیا ہے کا مطلوب یہ ہے کہ مولا خاص کر تیری عبادت کریں، لکڑیوں اور آگ میں جل کر نہیں، پانی میں ڈوب کر نہیں، ریلوے ٹریک کے نیچے جل کر کے عبادت کر کے نہیں، بلکہ اے بندو سن لو، عبادت کا صحیح مطلوب یہ ہے کہ اپنی زندگی کو مٹاؤ میرے محبوب کے نقشے قدم پر چل کر کے، میرے حبیب کے نقشے قدم پر چل کر کے، میرے مصطفیٰ علیہ رحمت کے نقشے قدم پر چل کے، ان کے زندگی کو اس میں زندگی بنا کر کے ان کے طریقے کا اپناتے ہوئے اپنی زندگی کو مٹا دو، اسی کا نام عبادت. اللہ سبحان اللہ. میرے مولا عبادت تیری، طریقہ تیرے رسول کا، ہم تو اس کا محتاج ہی ہیں. ارے تیری عبادت عبادت کے معنی مٹانا، ہم مٹا دیتے رہیے، لیکن نہیں، روک لگا دی گئی، یہ فعل حرام ہے. ایسا نہیں، اپنی زندگی کو مٹاؤ میرے حبیب کے نقش قدم پر چل کر. عبادت خدا کی، طریقہ مصطفیٰ، عبادت خدا کی، طریقہ نہیں لے سکتے. اچھا آ جاؤ، ایک پریکٹیکل بتا دوں، ایک پریکٹیکل بھی بتا دوں کہ بغیر وسیلے کے کچھ لینے میں ہوتا تھا، بغیر وسیلے سے، کیونکہ یہ بھی آئی تھی تاریخ میں بات بھی آئی، بغیر وسیلے کے اس سے لینے کی کوشش کی گئی، اور کسی معمولی شخصیت نے نہیں کوشش کی، کسی معمولی انسان نے نہیں کوشش کی، بلکہ جانتے ہو کس نے کوشش کی؟ اے ہے ہے اس ذات نے کوشش کی بغیر وسیلے کے لینے کی، بغیر توسل و تبسل کے لینے کی اس ذات نے کوشش کی جس کے بارے میں قرآن فرما رہا ہے دل کر رسل و فضل نہ باد ہوں علامہ من ہوں من کر لبا من ہوں من کر لبا وہ رسول ہے انہیں جس کو بات پر بات پر بات پر فضیلت دی ان میں بعد میں جس کے اللہ نے کلام فرمایا ان میں بعد میں جس کے اللہ نے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کا اللہ نے کلام ہوگا حضرت موسیٰ بغیر وسیلے کے لینا چاہیے کیا لینا چاہتے ہیں دیدار الہی دیدار خدا کا دیدار کہتے ہیں رب ارنی رب ارنی مجھے اپنا دیدار دکھا دے مجھے اپنا دیدار مجھے اپنا جذبہ دے اللہ نے فرمایا لن ترانی قرآن پاک کیا ہے حوالے کلامی نہیں سو رہا ہوں لن ترانی لن کے لیے اللہ جانتے ہیں یہ
نفی میں ڈبل تاکید ہے، نفی کی ڈبل تاکید، ہر چیز ہر چیز کو نہیں دے سکتی، ہر چیز ہر چیز ہے موسیٰ تم مجھے نہیں دے سکتے، کیا مطلب؟ دیکھنا ہے تو وسیلہ تلاش کرو، سچ بے سچ سبحان اللہ، لیکن جب اللہ نے یہ فرما دیا ہر چیز ہر چیز تو مجھے نہیں دے سکتے، تو پھر کیوں آپ کے اگر پیش ہوئے بتانے کے لیے کہ بغیر وسیلے کی معاملہ ہوتا کیا ہے، نتیجہ ہوتا کیا ہے؟ جب ان کی بھول لگ گئی تو رب نے فرما سب کو حضور کی چوٹی پہ نظر جماؤ، جب انہوں نے ادھر نظر جمائی اللہ نے سوئی کے نوک کے کروڑوں میں حصے کے برابر اپنا جلوہ چھوڑا اس پہ، تو فرمایا موسیٰ سائقہ حضرت موسیٰ جیسی جلیل القدر شخصیت بے ہوش ہو کے گئی، بے ہوش ہو کے گئی پڑی، آپ ذرا سوچو اندازہ لگاؤ کہ سوئی کے نوک کے کروڑوں میں حصے کے برابر نے دیکھا، کیسے دیکھا وہ بھی بتا دوں، وسیلے سے دیکھا، کیسے دیکھا؟ وہاں تو بے ہوش ہو گئے ابھی نہیں تھا، لیکن دوسرے موقع پر دیکھا انہوں نے وسیلے سے، کیسے دیکھا؟ جب بھی مسلم اور محترین اور ماں فرماتے ہیں کہ جب میرا کی سب آپ کا تشریف لے گئے اللہ کی بارگاہ میں، تم متنا اور پھر لوٹے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی چوتھے آسمان کی، ارشاد فرماتے ہیں آپ حضور امت کے لیے کچھ لائے ہیں، کام 50 وقت کی نماز لایا، کتنے وقت کی؟ 50، ارے آپ تو زیادہ کر رہا نہیں پڑتا ہے کیا تم سرکار گئے 5 کرا کتنی 45 وقت، پھر گئے کہانی اتنی نہیں پڑ پائے، پھر گئے پھر لوگ دیکھ پھر 5 وقت کم جائے، پانچ پانچ وقت کی نماز کب ہو رہی ہے؟ حضرت موسیٰ کا مقصد وقت ہو رہا ہے، حضرت موسیٰ جس نے ان کی لوگ اپنے آدمی کی دھن لگائی تھی وہ دیکھ رہا ہے کہ مصطفیٰ جانا رحمت کے جذبات والا سے بات ہم جب میرے علاقے کا موسیٰ جا رہے تھے، جب میرے پانی کا موسیٰ جا رہے تھے، مصطفیٰ کے تبسط سے جب میرے علاقے کا مشاہدہ حضرت موسیٰ کا بات سمجھ رہے ہیں، آخر میں 5 وقت کی نماز بچی، پھر انہوں نے کہا لیکن دیکھ رہے کیا دیکھ رہے ہیں، علم الہی دیکھ رہے ہیں، پھر کہا انہوں نے کہا اللہ فرما دے بھائی آپ نہیں آؤ، بس اتنا کافی ہے میری امت کے لیے، آپ سمجھ گئے، کسی کبھی کوئی شخص آپ کو کسی اللہ کے ولی کے مدار پہ جانے سے روکے اور وہ کہے ماد اللہ کیا کہ نام تو کوئی جا کے رستہ اس سے یہی بتا لینا کہ ہم لیکن بغیر طریقۂ رسول کے نہیں، حضرت شیخ صاحب فرماتے ہیں خلاف پیغمبر کسے رحمتی حق کی نماز نہ نصیب، نبی کے طریقے میں خدا اگر کوئی راستہ اختیار کرے گا تو وہ کبھی حق کی منزل کو نہیں پہنچ سکتا، عبادت میں ہم رسول کے محتاج، اللہ کی عبادت میں رسول کے محتاج، بغیر رسول کے طریقے یہ وضو کر وضو کر کے دکھاؤ وضو نہیں ہوگا، بغیر رسول کے طریقے یہ وضو کر کے دکھاؤ وضو نہیں ہوگا، بغیر رسول کے طریقے اسی لیے کہا گیا ضعیف آنے شکستار تو کشتی اور بگردار بدا تازہ کشتی بہت پاس اسمان ہارونی مدد کن یا معین الدین، اپنو بات بہت آگے بڑھ گئی اسی کی وضاحت میں، کیونکہ کبھی کوئی ہمارے سنی عوام کے سامنے یہ دلیل پیش کرے آئے گی تو آپ جواب دے دیجیے، محمد اشتیاق احمد قادری نے ایک فارمولا دے دیا بغیر وسیلے رسول کے بغیر اللہ والوں خان نے ایک فارمولا چھوڑا، وہ کیا ہے؟ ایک ڈفرنس اور افتراق
और फर्क वो भी समझने की जरूरत होती है, क्योंकि हमारे युवा पीढ़ी घर में बढ़ जाती है। फिर के आदत चमत्कार दो तरीके से होते हैं, अच्छा होते तो पांच तरीके, लेकिन हम दो बता रहे हैं। दो कैसे, एक होती है करामत जो औलिया अल्लाह की जात में रहे आसान खुदा की जात, और एक होता इस्तिदराज, इस्तिदराज जो कुफार और मुशरिकीन और शैतान की जुबियत में रहे। अभी मौलाना साहब ने बयान किया, वहां सकी ने वो साहब ने जोगी जयपाल और दूसरे जादूगराज हजरत इस्लाम के मुकाबले में आए, ये सब इबलीस की जरूरत थी। जादू से सांप पैदा कर दिए गए, जादू से आग के गोले बरसा दिए गए, ये सारी चीजें इबलीस की तरफ से हैं, शैतान की तरफ से हैं, लेकिन रहमान की तरफ से क्या है, करामत है, करामत है। जब दोनों टकराती हैं आपस में, दोनों आपस में टकराती है, तो इबलीस की तरफ से जो शैतानी ताकत होती है वो मकड़ी के जाले की तरीके से मिट कर जाती है, और रहमान की तरफ से जो खराब होती है वो शैतानी फालिमा। और गाली बाने के बाद शायर मजबूर हो जाता है शेर के कहने पर, समझता क्या है तू दीवान गाने इश्क को साहिब, समझता क्या है तू दीवान गाने इश्क को साहिब, अरे जिस जानी होंगे उसी जानी खुदा होगा, जिस जानी होंगे उसी जानी खुदा होगा। अल्लाह वालों की शान है, उस आखिर में गरीब नवाज से करामत बयान करके मैं अपनी गुफ्तगू करता हूं, लेकिन गुरु ने कहा एक बार आता ही माता पेश देखिए अल्लाह वालों की शान, उनको कुदरत तकदीर का मालिक बनाया, कुदरत तकदीर जो कौन सी कुदरत जो अल्लाह की तरफ से रसूल पाक के वसीले से सांखों रोटी आगे बढ़ते हैं, उसको कुदरत तकदीर कहते हैं। कुदरत तकदीर तवज्जो देना बेटी, कुदरत तकदीर का मतलब अल्लाह ने फरमाया सातों आसमानों को कुल होगा, जमीन से बनाया अल्लाह ने